اللہ سبحانہ وتعالی نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ سبحانہ وتعالی اس پر رحم نہیں کرتا جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا ہے. آئیے اس 12 ربیع الاول یعنی یوم رحمت کے دن مخلوق خدا میں سے کسی نہ کسی کے ساتھ رحمت کا سلوک ضرور کریں گے.